जी नाजरीन, पक्की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा वाजिद। और पक्की खबर में आज हमारे साथ एक सियासी शख्सियत मौजूद हैं। जी हाँ, राजा वसीम कियानी साहब। इनका ताल्लुक पाकिस्तान जमहूरी पार्टी से है और जमहूरी पार्टी ने हाल ही में इन्हें ओवरसीज़ का ऑर्गेनाइज़र तैनात किया है। और आज इनसे जानते हैं कि सबसे पहले तो इन्होंने अपने सियासी ज़िंदगी का आगाज़ कब, कहाँ से और कैसे किया, और इसके बाद ये यूके में कब आए, और इसके अलावा बाकी और कौन कौन सी पार्टी के साथ इनका तल्लक रहा है, और जमहूरी वतन पार्टी में आकर इनको कैसा लगा और ये कैसा महसूस कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम राय साहब। वालेकुम सलाम। जी राय साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो, जमहूरी वतन पार्टी का ऑर्गेनाइज़र, ओवरसीज़ का ऑर्गेनाइज़र आपको बनाया गया है। और इसके बाद आप थोड़ा सा अपना तारुफ कराएं कि आपने अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ कब और कहाँ से किया। सबसे पहले राज साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और मुझे मौका दिया अपना मौक़िफ़ बयान करने का। जहाँ तक सियासी कैरियर का ताल्लुक़ है तो ये 79 की बात है कि मैं फ़र्स्ट ईयर का तालिब इल्म था। तो उस वक़्त जैसे सारे नौजवान होते हैं तो मैं भी भुट्टो साहब की शख्सियत से मुतासर होकर गरीब और मुतवस्सित तबके की जब बात सुनी तो वहाँ से अपने सियासी कैरियर का आगाज़ किया। अच्छा, इसका मतलब है कि आपने पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया। सबसे पहले आप पीपल्स पार्टी में गए, ठीक है। और इसके बाद आपने जमहूरी वतन पार्टी का इंतखाब क्यों किया अब, जबकि मेन स्ट्रीम और पार्टीज़ हैं कितनी हैं कि इस वक्त, और जमहूरी वतन पार्टी थोड़ी सी वो क्या कहते हैं ना कि पीछे है उनसे, तो इतने ज़्यादा इसको ज़ीराई ख़ास तौर पर ओवरसीज़ में नहीं है। तो कैसे आपने ये सोच लिया इसकी तरफ आने का? राज साहब, ये आपने बहुत ही खूबसूरत और बड़ा अच्छा सवाल किया। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जो मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं उसमें जो बड़ी पार्टी आप देखें तो हालात ऐसे हैं कि एक गरीब आदमी, मुतवस्सित आदमी इलेक्शन का तो वो सोच भी नहीं सकता। उनमें एक अरबों खरबों की जो है वो चीज़ है वो, तो ये एक सबसे बड़ी वजह है। और जहाँ तक आपने जमहूरी वतन पार्टी की बात की तो अगेन मैं ये कहूँगा कि नवाब अकबर ख़ान बुगटी की भी शख्सियत एक ऐसी दबंग शख्सियत थी। वो एक नवाब होने के नाते वो फिर भी जो है वो गरीब और मुतवस्सित तबके की उन्होंने बात की। और जब उन्होंने ये पार्टी लॉन्च की और उनके मैनिफेस्टो में आप अगर पढ़ें तो उसमें इंतहाई सादा अल्फाज में ये कहा कि पूरे मुल्क के अंदर गरीब और वो मुतवस्सित तबके के लोग जो है वो आगे आएँ, ना कि वही लोग जो कि अगेन एंड अगेन मनी एंड पावर के साथ जो है वो सियासत में आते हैं। तो ये एक इसकी वजह थी कि जमहूरी वतन पार्टी का मैंने इंतखाब किया। ठीक। बलूचिस्तान का असल इशू इस वक्त क्या है, और अंदरून बलूचिस्तान जैसे कोई नाराज़ बलोच हैं और कुछ अलहदगी पसंद भी हैं, इसमें जमहूरी वतन पार्टी का क्या रोल है? राज साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि बलूचिस्तान का जो ये इशू है ये आज का नहीं है, ये पाकिस्तान के बनने से पहले का है। और बाद में अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का मार्ज़ वजूद आने के बावजूद अगर बलूचिस्तान की अगर तारीख़ आप देखें तो आपको वो ये वाज़ेह नज़र आएगा कि हमेशा से जो है वो हालात ख़राब रहे हैं, या उनको दानिस्ता तौर पर या नादानिस्ता तौर पर जो है वो किए गए हैं। और उसका आज आप ये देख लें कि हम कहाँ खड़े हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। बलूचिस्तान में ये अलहदगी पसंद और जो है हमारे ख़ित्ते के अंदर जो ये है तो उसमें सबको ये पता है कि क्या है। तो जमहूरी वतन पार्टी का जैसा कि आपने ये सवाल किया तो मैं ये समझता हूँ कि बुगटी कबीला जो है ये वन ऑफ द लार्जेस्ट कबीला बलूचिस्तान, और हमेशा से इस कबीले के अंदर नवाब अकबर ख़ान बुगटी शहीद की जो एक पर्सनैलिटी थी है वो ढकी छुपी नहीं है। और फिर उसके अलावा
انکنڈیشنلی قائد اعظم کے ساتھ پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر اگر میں یہ نہیں کہتا کہ باقی لوگ نہیں ہیں، لیکن اگر جمہوری وطن پارٹی اور بگٹی قبائل کی بات کی جائے تو وہ ان کا بڑا اسٹرانگ جو ہے وہ ایک موقف ہے، اور بلوچستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے یہاں میں ایک بات مینشن کرنا چاہتا ہوں۔ رائلٹی کے مد میں جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ گیس جو ہے وہ وہاں سے نکلی اور پورا ملک اس سے روشن ہوا، اور رائلٹی کی مد میں ہمیشہ سے یہ جو باتیں ہوتی رہیں۔ اگر آپ مڈل ایسٹ میں جائیں تو وہاں پر بحرین، قطر، کویت، وہاں پر تیل نکلتا ہے، ان کی رائلٹی کا اتنا ان کو وہ حق دیا گیا کہ آج وہ دنیا کی سب سے زیادہ جو ہے وہ کرنسی ہے۔ لیکن یہاں پر نواب اکبر خان بگٹی، ایون ہمارے قائد نے بارہا یہ کہا کہ رائلٹی کے بعد میں جو 200 ارب ڈالر سے بھی زیادہ پیسے بنتے ہیں وہ غریب بلوچستان عوام کو دی جائے، تاکہ آج بھی بلوچستان کے اس ماڈریٹ دور میں جو ہے وہ بلوچی مائیں جو ہیں وہ لکڑیاں جلانے پر مجبور ہے۔ تو یہ ایک ریئل ایشو ہے، اور آپ نے یہ دیکھا کہ ہمارے اس موجودہ الیکشن میں نواب صاحب کو بھاری اکثریت میں ان غریب لوگوں کو نے ووٹ دیا اور ان کو اسمبلی تک لائے۔ اس الیکشن کو بھی سبوتاج کیا گیا، دوبارہ الیکشن کرائے گئے، دوبارہ وہ بھاری مینڈیٹ انہوں نے لیا، پروونشل اسمبلی میں جمہوری وطن پارٹی غلام بگٹی وہ آئے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بلوچستان کی جو غریب، اور وہ الیکشن بھی باقاعدہ کنٹرولڈ الیکشن تھے، فیئر الیکشن تھے، فوج اور جو ہے نگرانی میں ہوئے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جمہوری وطن پارٹی کا بلوچستان کے اندر جو ہے وہ کتنا اسٹینڈ ہے۔ اچھا راج صاحب، شاہ زین بگٹی جو سربراہ ہیں اس وقت جمہوری وطن پارٹی کے، ان کو ایک وزیر برائے مفاہمت بنایا گیا ہے ابھی، کہ جو ناراض بلوچ ہیں اور جو علیحدگی پسند ہیں ان میں آپس میں مفاہمت کروانا، یہ سر ان کو کہاں تک کیا سمجھتے ہیں کہ شاہ زین بگٹی کہاں تک کامیاب ہو سکتے ہیں؟ راج صاحب، جہاں تک آپ نے ناراض بلوچوں کی بات کی، اور شاہ زین بگٹی جو ہمارے سربراہ بھی ہیں، وفاقی وزیر بھی ہیں، جہاں تک کہ ان کی جو سیاسی بصیرت کا تعلق ہے، تو انہوں نے اپنے دادا سے جو ہے یہ تربیت حاصل کی، پولیٹکس کی، وہ وہاں رہے۔ تو ایک تو ان کی جو سیر انگیز شخصیت ہے اس کا بڑا عمل دخل ہے، پھر ایک بگٹی قبائل ہونے کی حیثیت سے جو ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں خاطر خواہ اچھے نتائج نکلیں گے۔ لیکن یہاں پر میں بات ہمیشہ یہ مینشن کرتا ہوں کہ سال کے 4 سال عرصہ گزر گیا، اور آخری ٹائم میں ان کو جو ہے وہ وزارت دی گئی۔ میں نے اکثر مختلف میڈیا پر، پرنٹ میڈیا پر یہی کہا کہ ان کو جو ہے وہ کابینہ میں شامل کیا جائے، تو وہ بڑے دیر آئے، درست آئے۔ لیکن یہاں پر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے شارٹ پیریڈ میں آپ نے ایک طرف تو ناراض بلوچوں کی بات ہو رہی ہے، ایک طرف علیحدگی پسند کی بات ہو رہی ہے، اور ابھی تک آپ کو یہ سن کر بڑی حیرانی ہوگی کہ ان کی جو وزارت ہے ان کی جاب ڈسکرپشن ہی نہیں ابھی سامنے آئی۔ تو مفاہمت کی بات جو ہے وہ آپ خود اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری قیادت اس قدر سنسیئر ہے بلوچستان کے ایشو میں، جیسا کہ میں ذکر کیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے بھی آگے الیکشن لڑنا ہے، ہم نے الیکشن لڑنا، لیکن ہم جو ہے وہ مفاہمت کے لیے اپنا سر جوڑے ہوئے۔ تو الیکشن تو ویسے بھی جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہ پارٹی جو ہے ابھی وہ سب سے جو پیچھے ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی نہیں۔ تحریک انصاف کو آپ دیکھ لیں، وہ بھی کہتے تھے ٹانگے والی پارٹی ہے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا۔ بھٹو صاحب کی پارٹی جی وہ لڑکانہ کی پارٹی تھی، اور آج آپ دیکھیں نون لیگ تھی، نون بھی جو ہے وہ اکیلا، نواز شریف صاحب کی نون لیگ تھی، تو آپ نے دیکھیں، تو یہ نہیں کہا جا سکتا۔ سیاست میں بالکل وہ کی طرح ہے کہ آپ کسی وقت بھی جو ہے وہ سینچری بنا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ راج صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ جی ناظرین، یہ تھے راجہ وسیم کیانی صاحب،
پاکستان جمہوری وطن پارٹی کے اوورسیز آرگنائزر۔ پکی خبر سے اپنے میزبان راجہ واجد کو دیجیے اجازت۔ اگلی پکی خبر تک کے لیے اللہ حافظ اور رب رکھا۔